بسم اللہ الرحمن الرحیم معروف پاکستانی اداکارہ جوڑی سجل علی اور احد رضا میر کے مابین طلاق کی خبریں اس وقت گردش کرنے لگی جب سجل علی نے اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ سے ایک سٹوری شیئر کی جس پر مداحوں کو یہ شک ہوا اور یہ شبہ ہوا کہ ان دونوں کے مابین طلاق ہو چکی ہیں یا ہونے والی ہیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ضرور سبسکرائب کریں۔ سجل علی اور احد رضا امیر پاکستان کے جانے مانے اداکار اور اداکارہ ہیں، ان کے فینز پاکستان سمیت پوری دنیا میں پائے جاتے ہیں۔ احد رضا امیر نے ڈرامہ عہد وفا سے اتنی شہرت کی بلندیوں کو پہنچے کہ ان کو پورا پاکستان جانتا ہے۔ ان کی بیوی اداکارہ سجل علی بھی پاکستانی اداکارہ ہیں اور بہت شوق سے لوگ ان کے ڈرامے دیکھتے رہتے ہیں۔ ان جوڑی کو بہت پسند کیا جاتا ہے، مگر جب اس جوڑی کے بارے میں یہ خبر سامنے آئی کہ سجل علی اور احد رضا امیر کے مابین طلاق ہو گئی ہیں تو مداح حیران اور پریشان رہ گئے ہیں اور انہوں نے ان سے رابطہ کرنا شروع کر دیا کہ کیا سچ میں آپ لوگ دونوں کے مابین طلاق ہو گئی ہیں۔ اس پر سجل علی یا احد رضا امیر کے جانب سے ابھی تک تو کوئی بیان سامنے نہیں آیا ہے، مگر سجل علی کی ایک سٹوری میں جس میں اس نے کہا تھا کہ سم ٹائمز دی بیسٹ تھنگ یو کین ڈو از کیپ یور ماؤتھ شٹ اینڈ یور آئیز اوپن، دی ٹروتھ آلویز کمز آؤٹ ان دی اینڈ۔ اس سٹوری کو دیکھتے ہوئے لوگ حیران اور پریشان رہ گئے ہیں کہ سجل علی اپنے شوہر سے پریشان ہیں یا ان کے مابین طلاق ہو چکی ہیں یا طلاق ہونے والی ہیں، اور یہ افواہش زیر گردش کرنے لگی کہ ان دونوں کے مابین طلاق ہو چکی ہیں۔ مگر در حقیقت اس بارے میں سجل علی یا احد رضا امیر کے مابین کوئی سے کوئی بیان سامنے نہیں آیا ہے کہ ان کی طلاق ہو چکی ہیں یا وہ ایک دوسرے سے ناراض ہیں یا کوئی اور حادثہ پیش آیا ہے۔ اس کا پتہ تو بعد میں چلے گا جب ان دونوں کے مابین سے یا درمیان سے کوئی بیان سامنے آئے گا۔